سارے زمان پارک کے چوکوں پر ٹینر لگا دیے گئے ہیں، سارے زمان پارک کے چوکوں کو سیل کر دیا گیا ہے بزدل حکومت، اور ایک ایسا مردار نگران وزیر اعلیٰ، ایک ایسا مردار وزیر نگران اعلیٰ، نگران وزیر اعلیٰ جو تنکا نہیں توڑ سکتا، یہ عمران خان کی جیت ہے۔ آج سارا لاہور تیار تھا عمران خان کے ساتھ نکلنے کے لیے، ہماری گاڑیاں بھی پکڑ لی گئیں، ہمارے پاس تھی ایک گاڑی، میں تو کوئی جلوس کے ساتھ نہیں آیا۔ خان صاحب نے کل کہا کہ آپ نے میرے ساتھ چلنا ہے، میں اپنا وعدہ نبھانے زمان پارک پیدل چل کے پہنچا ہوں، اور میں ساری دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، یہ ہتھکنڈے بتاتے ہیں کہ ان کی الیکشن کی نیت نہیں ہے، یہ ہتھکنڈے بتاتے ہیں کہ یہ ملک میں خانہ جنگی چاہتے ہیں، یہ اپنا مفاد چاہتے ہیں، اس ملک میں معاشی استحکام نہیں چاہتے۔ آج یہ الیکشن ون سائیڈڈ ہے، اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اگر آج کی الیکشن مہم کی عمران خان کے پہلے دن حکومت کا یہ رویہ ہے تو مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ تم چور ہو، ڈاکو ہو، لٹیرے ہو، تمہاری نیت الیکشن سے فراری کی ہے، لیکن عمران خان اور اس کے فالوار تمہیں بھاگنے نہیں دیں گے، ہر قیمت پر الیکشن کرائیں گے، اسی میں ملک کی بقا ہے۔